बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। मेरा अल्लाह आप सब पर अपनी रहमतों का, बरकतों का नुज़ूल फ़रमाए। आपकी तमाम जायज़ हाजात को, ज़रूरियात को मेरा अल्लाह अपने फ़ज़ल व करम से, अपने ख़ज़ानों से पूरा फ़रमा दे और कभी भी आपको किसी का भी दुनिया में मोहताज ना फ़रमाए। अपने ख़ज़ानों से हमेशा आपको नवाजता रहे। आमीन या रब्बल आलमीन। बहुत से दोस्त ये सवाल करते हैं कि हमें कोई ऐसा वजीफ़ा, कोई ऐसा अमल बताइए कि हमारा जो दुश्मन है वो हमारे साथ दोस्ती कर ले, या फिर आके हमसे माफ़ी मांग ले, या फिर उसके शर से हम हमेशा के लिए महफूज हो जाएं और वो कभी भी हमारा किसी भी तरह का नुकसान ना पहुंचा सके, कोई भी हमारे लिए कोई रुकावट पैदा ना कर सके। तो आज का अमल बड़ा ख़ास है। इसी हवाले से इंशाअल्लाह ताला इसको मुकम्मल आप देखिएगा, सही तरीके से समझ लीजिएगा और ये आपके तमाम तर ज़ाहिरी और बातनी दुश्मनों के लिए ये अमल काफ़ी और शाफ़ी हो जाएगा। अगर आप इस अमल को कर लेते हैं तो अल्लाह के फ़ज़ल व करम के साथ आपका कोई भी, कैसा भी, जैसा भी दुश्मन क्यों ना हो, वो इंशाअल्लाह ताला अपने तमाम तर इरादों में, तमाम तर साजिशों में, तमाम तर अपने हरबों में वो नाकाम भी होगा और वो आपसे माफ़ी भी मांगेगा, आपके साथ सुलह भी करेगा और आपका बहुत ही अच्छा दोस्त भी वो बन जाएगा इंशाअल्लाह ताला। एक तो आप ये अमल इस काम के लिए भी कर सकते हैं, दूसरा इसको आप रिज़्क़ के लिए कर सकते हैं, कारोबार में बरकत के लिए कर सकते हैं, घर में खैर व बरकत के लिए कर सकते हैं, हर तरह के नुकसान से हिफाजत के लिए आप इसको कर सकते हैं, शैतान से हिफाजत के लिए आप इसको कर सकते हैं। अमल एक है लेकिन फ़वाइद इसके बेशुमार हैं और इतने फ़वाइद हैं कि जो मैं आपको गिनवा नहीं सकता और आप उनको गिन नहीं सकते। लेकिन जिन्होंने भी इस अमल को अपने पल्ले से बांध लिया और उन्होंने इस अमल को किया, पूरे खुलूस नीयत के साथ किया और पूरे यकीन और एतमाद के साथ किया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको ज़रूर नवाजा है। इससे पहले कि मैं अमल बताऊं, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपके पास हमारी इस तरह की बड़ी अच्छी और मुफीद वीडियोज़ मिलती रहें, आपको पहुँचती रहें। और हमारी वीडियो को आगे शेयर भी कीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी इससे इस्तेफ़ादा कर सकें और उनके लिए भी ये खैर का ज़रिया बन सके। सबसे पहली बात तो ये है कि तयन आपने करना है और ख़ुद से करना है, कौन मेरा दुश्मन है, कौन मेरा दुश्मन नहीं है। अगर आप किसी को नामिनेट करते हैं, आप किसी को नामज़द करते हैं कि ये मेरा दुश्मन है, तो फिर उसके अंदर आपको शरीयत के तकाज़ों को देखना पड़ेगा। क्या वो शरई तौर के ऊपर वाकई ऐसा है कि उसको आप अपना दुश्मन कह सकें, आप अपना दुश्मन समझ सकें, या महज अफवाहों के ऊपर आप यकीन करके बैठे हैं, या महज बातों के ऊपर आप यकीन करके बैठे हैं। बस औक़ात होता ये है कि एक फ़र्द हमारे लिए बहुत अच्छे जज्बात रखता है, वो हमारे लिए दोस्ती के जज्बात रखता है, वो हमारे लिए मोहब्बत के जज्बात रखता है, बड़े अच्छे उसके जज्बात होते हैं। लेकिन दरमियान में कुछ ऐसे हासदीन होते हैं जो नहीं चाहते कि वो बंदा हमारे साथ जुड़े, वो नहीं चाहते कि वो बंदा हमारे साथ बैठे, वो नहीं चाहते कि उसके साथ हमारा कोई ताल्लुक़ हो। तो वो दरमियान में इस तरीके से आ जाते हैं, दोनों के दरमियान में बदगुमानियाँ पैदा करना शुरू कर देते हैं, गलत फहमियाँ पैदा करना शुरू कर देते हैं। कुछ ऐसी अनकही बातें वो कह देते हैं कि जो ना इधर कही गई ना उधर कही गई, सिर्फ उनको वहीं पर दरमियान में बनाकर फैला दिया गया। या फिर आधे सच बोलना शुरू कर देते हैं, आधी बात करते हैं, पूरी बात वो नहीं करते। ऐसे लोग होते हैं और बसा औक़ात ये होता है कि वो दुश्मनी जो है, वो जो हमारा ताल्लुकात जो ख़राब हो गए हैं, वो दर हकीकत उस फ़र्द की वजह से नहीं हुए, बल्कि वो जो दरमियान में हासिल था उसकी वजह से हुए। और हम अपने दोस्त को या अपने ताल्लुक़ वाले को ही हम अपना दुश्मन समझ बैठे और फिर उसके लिए हम कभी तावीज़ ढूंढना शुरू कर देते हैं, उसके लिए कभी हम कोई ऐसी बद्दुआएं करना शुरू कर देते हैं, उसके लिए फिर हम हर हीला बहाना करना शुरू कर देते हैं कि इसका नुकसान किसी तरीके से हो जाए। इसलिए दोस्तों, सबसे पहली बात इसका तयन कर लीजिए कि वाक़अतन जिसके लिए आप ये अमल करना चाहते हैं वो आपका दुश्मन है, आपको नुकसान पहुँचाने वाला है, या उसने कोई आपको वाकई नुकसान पहुँचाया है। जो वो नुकसान जो सिर्फ अफवाहों की वजह से नहीं है आप तक पहुँचा, बल्कि हकीकतन ऐसा हुआ है कि उसने कोई आपको नुकसान पहुँचाया। लेकिन सबसे जो अच्छा और बेहतर मशवरा मेरा ये है वो ये कि जब भी आप ये अमल करते हैं या कोई भी ऐसा अमल, क्योंकि बहुत सारे ऐसे वज़ाइफ मौजूद हैं जो दुश्मन से निजात के लिए, दुश्मन को नाकाम करने के लिए किए जाते हैं, तो आपके लिए मेरा जो अपना एक तजर्बा है या जो हमने असातिज़ा से सीखा है वो यही है कि आप कभी भी किसी मुसलमान को बतौर दुश्मन नामिनेट ना करें अपने अमल के अंदर, किसी भी मुसलमान को अपना दुश्मन तसव्वुर ना करें अपने अमल के अंदर, बल्कि नामालूम दुश्मन की नीयत से आप ये अमल करें। अब वो चाहे कोई भी होगा,
انشاءاللہ تعالی اس سے آپ کو نجات مل جائے گی۔ وہ کوئی بھی آپ کا نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ آپ کے لیے کسی بھی طرح کی کوئی سازش کرتا ہے تو وہ اس میں کامیاب نہیں ہوگا۔ اس سے ہوگا یہ کہ ایک تو یہ کہ آپ دشمن کے شر سے محفوظ ہو جائیں گے، اس کی چالوں سے، اس کی سازشوں سے آپ محفوظ ہو جائیں گے، اور دوسرا یہ ہوگا کہ آپ کے نامینیٹ کرنے سے ہو سکتا ہے کوئی بیچارہ بے گناہ آدمی آپ کے سامنے آ جائے، لیکن اس سے کیا ہوگا؟ اگر جب آپ قرآنی اعمال کرتے ہیں تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ اس سے کسی بندے کو نقصان نہیں پہنچتا، ایسے بندے کو جو واقعتاً بے گناہ ہے، لیکن جو کرنے والا ہے وہ اگلے بندے کو بے گناہ کے لیے یہ عمل کرنے لگ جائے تو وہ خود گناہ گار ضرور ہو جاتا ہے۔ اس لیے یہ ساری باتوں کا دھیان ضرور کیجئے گا، پھر آپ یہ عمل کیجئے گا، انشاءاللہ تعالی آپ نامعلوم دشمن سمجھ کے عمل کریں، اللہ فضل فرمائے گا، اور آپ کے جتنے بھی دشمن ہوں گے، چاہے وہ آپ کے کاروباری اعتبار سے ہیں، کسی بھی لحاظ سے آپ کے دشمن ہیں، وہ اپنے تمام تر ناپاک ارادوں میں وہ ناکام ہو جائیں گے اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ۔ لیکن آپ کا یقین کامل اور پختہ ہونا چاہیے۔ جب آپ یہ عمل شروع کریں گے تو آپ نے سب سے پہلے صدقہ کرنا ہے، اپنی طاقت، اپنی استطاعت، اپنی وسعت کے مطابق آپ نے صدقہ کرنا ہے، جتنا آپ کر سکتے ہیں آپ نے اتنا صدقہ کر لینا ہے، اور ساتھ میں دعا یہ کرنی ہے کہ مولا کریم جس مقصد کے لیے میں یہ عمل کرنے جا رہا ہوں مجھے اس میں کامیاب فرما دیجئے۔ اب یہ عمل کیا ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد جب آپ سونے کے لیے اپنے بستر پر آتے ہیں تو باوضو ہو کر اپنے بستر پر آ جائیے۔ آپ کا بستر بھی پاک ہونا چاہیے، لباس بھی پاک ہونا چاہیے، اور آپ کو باوضو ہونا چاہیے۔ دو طریقے ہیں، دونوں چیزوں کو آپ سمجھ لیجئے گا اچھے طریقے سے، پھر آپ کو عمل سمجھ میں آئے گا۔ پہلا تو یہ کہ آپ نے دشمن کے لیے کرنا ہے تو پھر کس طریقے سے کرنا ہے۔ دوسرا یہ کہ اگر آپ اس کو رزق کے لیے، کاروبار کے لیے، یا کسی بھی اور اچھے کام کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو پھر کس طریقے سے کرنا ہے۔ یعنی دونوں کا طریقہ کار تھوڑا سا مختلف ہے، تبدیل ہے، آپ نے اس کو سمجھ لیجئے گا۔ سب سے پہلی بات کہ جب آپ نے اس کو دشمن کے لیے کرنا ہے تو پھر آپ نے اس کے شروع میں اور آخر میں درود شریف نہیں پڑھنا، اور آپ نے اس صورت کو شروع کر دینا ہے۔ پہلی دفعہ بسم اللہ پڑھ لیجئے، اعوذ باللہ بسم اللہ تعوذ تسمیہ پہلی دفعہ پڑھ لیجئے، اس کے بعد آپ نے تسمیہ کو نہیں پڑھنا۔ پھر سورہ مبارکہ سورۃ الکوثر قرآن مجید کی چھوٹی سی سورت ہے، اور یہ وہ سورت ہے جس کو اللہ رب العزت نے بطور چیلنج پوری کائنات کے سامنے پیش کیا تھا، صرف عرب والوں کے نہیں، عرب والوں کے لیے، عجم والوں کے لیے اللہ رب العزت نے یہ بھی کہا کہ تم سب کو بلاؤ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، کہ جب تم میرے قرآن کے بارے میں باتیں کرتے ہو کہ یہ ایک انسان کی بنائی ہوئی کتاب ہے، تو پھر ایسا کرو کہ تم بھی ایسی کتاب بنا کے لاؤ۔ نہیں، کتاب نہیں، پھر ایک دوسرے مقام پر کہا کہ تم 10 صورتیں بنا کر لاؤ۔ پھر تیسرے مقام کے اوپر اللہ رب العزت نے یہ چیلنج کیا، سورۃ البقرہ کے اندر ہے، یہ چیلنج کیا کہ تم بِصُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، ایک سورت کی مثل۔ اور مفسرین کرام لکھتے ہیں وہ سورت کون سی ہے جس کا چیلنج کیا گیا، تیسرا چیلنج، اور سورۃ الکوثر ہے۔ مختصر سے سورت سن لیجئے تلفظ کے ساتھ، اور پھر اگلا مرحلہ اس کا میں آپ کو بتاتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ سورۃ الکوثر ہے۔ جب آپ نے دشمن کے لیے پڑھنا ہے، اپنے دشمن کا تصور کیجئے، نامعلوم دشمن کا، کہ یا اللہ جو بھی مجھے جس طرح سے بھی نقصان پہنچا رہا ہے یا پہنچانا چاہتا ہے میں اس کے لیے یہ عمل کر رہا ہوں۔ آپ نے سورۃ الکوثر کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آخر میں آپ نے خوب گڑ گڑا کر اللہ رب العزت سے یہی دعا کرنی ہے کہ مولا کریم میرے ہر دیکھے اندیکھے، جانے انجانے، ہر طرح کے دشمن، ظاہری باطنی دشمن سے مولا کریم میری حفاظت فرما دے اور میرے دشمن کو ہدایت دے۔ آپ نے یہ دعا کرنی ہے، اپنے الفاظ کے اندر کر لیجئے، جتنے بھی خلوص سے آپ کر سکتے ہیں، زیادہ زیادہ بڑے پرخلوص انداز میں آپ اللہ رب العزت سے دعا کیجئے۔ یہ تو ہے جب آپ دشمن کے لیے کر رہے ہیں۔ دوسرے نمبر کے اوپر جب آپ اس کو کر رہے ہیں خیر و برکت کے لیے، جب آپ اس کو کر رہے ہیں اپنے کاروبار میں، رزق میں، وسعت کے لیے کر رہے ہیں، آپ اپنے جاب میں جو ہے وہ پروموشن کے لیے کر رہے ہیں، یہ کوئی بھی ایسا کوئی مسئلہ ہے جس کے لیے آپ اس کو کر رہے ہیں، یعنی دشمن سے ہٹ کے، تو پھر اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے اس سورہ مبارکہ کو پڑھنے سے پہلے آپ نے 11 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، اور پھر جب اس کو آپ پڑھ لیں تو آخر کے اندر پھر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اور پھر اللہ رب العزت سے آپ نے اپنے اس مقصد کے لیے، کاروبار کے لیے، رزق کے لیے، رشتے کے لیے، یا جو بھی آپ کا جائز مقصد، حلال مقصد ہے، پھر آپ نے اس کے لیے اللہ رب العزت سے خوب گڑ
گڑا کر دعا کرنی ہے۔ اس عمل کو آپ نے 11 دن تک کرنا ہے، انشاءاللہ تعالی میرا اللہ فضل فرمائے گا، اور ان 11 دن کے اندر جس مقصد کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، میرا اللہ اس مقصد میں آپ کو ضرور بضرور کامیاب فرما دے گا انشاءاللہ تعالی۔ اس ویڈیو کو آگے بھی شیئر کیجئے گا، اور جب آپ کا کام ہو جائے تو پھر آپ نے پھر صدقہ ضرور کرنا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔